اسلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ازاد نیوز, میں ہوں عائشہ قریشی. خبریں سادارے آئی این پی کے مطابق تحریک انصاف کے مستعفی جنرل سیکرٹری جہانگیر خان ترین کو عمران خان پر شک کا انکشاف. عمران خان کی پرزور مطالبے کے باوجود جہانگیر خان ترین نے استعفیٰ لینے سے انکار کر دیا. ان کو منانے کی کوشش بھی ناکام ہو گئی. میڈیا رپورٹس کے مطابق جہانگیر خان ترین کے علم میں دسمبر کے پہلے ہفتے یہ بات آئی کہ تحریک انصاف نے چیئرمین عمران خان کے لیے اپنا جہاز خریدنے کے لیے ایک کمپنی سے رابطہ کر لیا اور اس کے لیے فنڈس بھی جمع ہو چکے ہیں, جس کی وجہ سے جہانگیر خان ترین کو اس بات کا شک ہو رہا ہے کہ عمران خان کو ان کی نہلی کے حوالے سے پہلے ہی علم تھا, جس کی وجہ سے جہانگیر خان ترین نے فوری استعفیٰ دیا اور ان کو منانے کی بھی کوشش کی گئی, مگر وہ تمام کوشش ناکام ہوئی. اور اب بھی وہ تحریک انصاف کا نئے جنرل سیکرٹری کا معاملہ نظر ثانی کے فیصلے تک ہولڈ کرنے کا مقصد بھی جہانگیر خان ترین کو منانے کے لیے ہے, اور عمران خان ان کا شک دور کرنے کی کوشش کریں گے کہ ان کو کیس کے فیصلے کے حوالے سے پہلے سے علم نہیں تھا.